हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। जी हाँ नाज़रीन, ये शेर जिस शख्सियत की बात करने वाली हो उन पर बिल्कुल सही और सटीक बैठता है। कुछ इंसान ऐसे होते हैं कि जिनकी हस्ती, जिनकी शख्सियत आपसे जब आप उनसे गुफ्तगू करें, उनसे मुलाकात करें तो आपकी हस्ती, आपकी शख्सियत में भी कुछ ना कुछ इजाफा कर जाती है। जी हाँ, आज ऐसी ही शख्सियत हमारे साथ है, हम उनका इस्तकबाल करते हैं। प्रिंसिपल असलम साहब, जो 22 साल एक तवील लंबा अरसा होता है जिसमें उन्होंने तालीम क्यों दिया है, वो प्रिंसिपल रहे हैं टेक्निकल कॉलेज के, और उसके साथ साथ वो अदब की भी खिदमत कर रहे हैं, माशरे की खिदमत कर रहे हैं। माशरे की खिदमत करना भी बहुत बड़ी बात होती है। जो नौकरी करते हैं या कुछ बिज़नेस करते हैं, कई बार लोगों को अपने ही कामों से इतनी फुर्सत नहीं मिलती, या कहें कि वो वक्त नहीं निकाल पाते कि वो दूसरों की सोचें, लेकिन जो दूसरों की सोचते हैं यकीनन वो आदमी नहीं, वो इंसान बेहतरीन होते हैं। तो असलम शेख साहब, आप यहाँ पर आप प्रोग्राम कर रहे हैं, यहाँ आने का क्या मकसद है आपका? पहले तो मैं अपने बारे में बताऊँ कि मैं अंजुमन इस्लाम साबुर सिद्दीक कॉलेज का जूनियर कॉलेज हाई स्कूल का टेक्निकल इंस्टीट्यूट का मैं 22 साल प्रिंसिपल रहा, 14 साल लेक्चरर रहा, 36 साल मेरी खिदमत जो है वो इंस्टीट्यूशन में रही। और मुझे एज ए प्रिंसिपल, एज ए एजुकेशन, मुझे अदब से और तालीम से काफ़ी लगाव था, और मैंने अपने इंस्टीट्यूशन के कैरियर के अंदर इतने साल में मुझे अंजुमन इस्लाम का पूरा सपोर्ट था, मेरे प्रेसिडेंट डॉक्टर ज़हीर काजी साहब का सपोर्ट था, तो मैंने स्कूल के मयार को बुलंद किया, कॉलेज के मयार को बुलंद किया। मतलब जो रिजल्ट्स थे कभी मैंने डाउनफॉल नहीं किया, हमेशा अपडेट किया, और इंस्टीट्यूशन को भी बढ़ाने के लिए तरक्की के लिए काम किया, और कोशिश भी चालू करके मैंने स्टूडेंट्स के इंटेक को बढ़ाया, डिविजन्स को बढ़ाया, कोर्सेज को बढ़ाया। तो मैं शुरू से ही बहुत एनर्जेटिक और बहुत एक्टिव प्रिंसिपल रहा, वन ऑफ द गुड प्रिंसिपल इन अंजुमन इस्लाम ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन। मैं तारीफ नहीं कर रहा हूँ, मेरी मैनेजमेंट मुझे अप्रिशिएट करती थी। माशाल्लाह, आपका नाम है अभी हल्कों में या तालीम के जो भी इदारे हैं वहाँ पर। तो मैं जब प्रिंसिपल रहा तो ये खिदमत तो मेरे इंस्टीट्यूशन के लिए और मेरे कौम के बच्चों के लिए, माशरे के लिए तो थी। उसके अलावा मैं उर्दू हेडमास्टर एसोसिएशन का मैं तकरीबन जो है 5 साल में प्रेसिडेंट रहा, और मैंने उर्दू के लिए जो है कोशा रहा, और मेरे तमाम टीम के साथ जो है मैं वो काम करता रहा। लेकिन रिटायरमेंट के बाद मेरा ज़ौक़ और शौक़ जो है वो अदब के साथ ज़्यादा जुड़ा। हालांकि मैं टेक्निकल इंजीनियर हूँ, मैं टेक्निकल बैकग्राउंड से हूँ, मैंने MA BEd PhD कुछ किया नहीं है, इसलिए उर्दू की वैल्यूज़ तो मैं इतना बोल नहीं सकता था। लेकिन जब मैं रिटायरमेंट के बाद, मेरे कुछ दोस्त हैं जो इल्म अदब का काम करते हैं, जिसमें फ़ारूक सैयद साहब गोल बूटे चलाते हैं, और अवामी राय पेपर जो है हमारे अलाउद्दीन साहब चलाते हैं, सरफरा अरब साहब हिंदुस्तान में प्रिंट मीडिया चलाते हैं। आपका, मैं आपको इज्जत कर रही हूँ, टेक्निकल बैकग्राउंड से होने के बाद में आपके अदबी हल्कों में आना या उर्दू अदब के लिए खिदमत करना, उर्दू अदब के लिए फील करना, ताउन करना, ये आपके जहन में किस तरह से कब आया? जैसे मैंने बताया ना कि रिटायरमेंट के बाद मेरे पास जो है मैं जब सोशल था तो मैं अंजुमन इस्लाम के जितने भी मेरे प्रोग्राम्स होते हैं, एजुकेशनल प्रोग्राम, इसके अंदर जो है जो भी अदबी नशिश होती थी और अदब से जुड़े हुए जो प्रोग्राम होते थे, मुशायरे होते थे और मकाले पढ़े जाते थे, उसके अंदर मैं जाने लगा तो मेरा इंटरेस्ट बढ़ा। और इस्लाम जमखाना के अंदर मैंने सब उर्दू अदब के फंक्शंस को मैं अटेंड करता है। जब लोगों से जुड़ना शुरू हुआ तो मुशीर अंसारी साहब मेरे दोस्त थे, जो मुदीर और मालिक हैं उर्दू गगन संस्था के, तो उनको भी मैं ताउन करने के लिए उनके साथ जुड़ा। मेरा ज़ौक़ और शौक़ बढ़ा और उनके ज़रिए में इल्मी और अदबी दुनिया के अंदर मैंने कदम रखा, और मैंने जो है उनके साथ 2-3 स्टेट्स में मैंने सफ़र किया, और मुझे लगा कि उर्दू की बका के लिए जो है कुछ लोगों की ज़रूरत है जो इस पर काम करें, इस पर रोशनी डालें और उर्दू के फ़रोग़ का काम करें। और उर्दू ज़बान का मुस्तक़बिल आपको कैसा नज़र आता है? जैसे हम हाल देख रहे हैं, 5 माजी हमने देखा, आपको मुस्तक़बिल में क्या नज़र आता है उर्दू ज़बान के लिए? क्या देखिए, मैं तो ये कहना चाहूँगा कि उर्दू ज़ुबान जो है वो कभी ख़त्म होने वाली ज़ुबान तो नहीं है, ये इस चीज़ से तो मैं पूरा यकीन है मुझे।
لیکن مجھے اس بات کا مطلب فکر ضرور ہے، جس چیز کی میں کوشش کروں گا اور اس کے بارے میں کوشاں ہوں کہ اردو جو ہے اس کو روزگار سے جوڑ دیا گیا ہے، تو اردو کی ویلیو اس کو ختم کر دی گئی ہے ہائر ایجوکیشن کے حساب سے، اور اردو اب حاشیے پہ آ گیا ہے۔ اس کی وجہ لیکن یہ اس کو روزگار سے جوڑا جانا بھی تو ضروری ہے۔ اب طالب علم ہے، کوئی تعلیم حاصل کر رہا ہے، تو اس کو یہ بھی رہتا ہے کہ مجھے روزگار ملے گا یا نہیں۔ نہیں، بالکل صحیح ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، روزگار کے حساب سے ہائر ایجوکیشن جو ہے وہ ادر لینگویجز کے اندر وہ ضرور ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ مسلم ہوتے ہوئے کمیونٹی کے اندر جو ہے یہ جاگرک ہونا چاہیے، ہر ایک کو احساس ہونا چاہیے کہ اپنے بچے کی تعلیم جو ہے وہ اردو میڈیم سے کرائے، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ اردو سے دور ہونا مطلب دین سے دور ہونا ہے۔ اگر ہم بیسک نالج اپنے بچوں کو جو اردو کی نہیں دیں گے، تو میری یہ رائے ہے کہ اگر ہائی اسکول لیول تک بچہ اردو میڈیم سے پڑھتا ہے دیگر مضامین کے ساتھ، تو وہ بھی ترقی کرتا ہے، کیونکہ آج میں میرے اطراف میں ہمارے جتنے بھی ڈاکٹرس بنے ہوئے ہیں، ایون میں پرنسپل بنا، ہم لوگ سب اردو میڈیم سے ہم نے تعلیم حاصل کی اور ہم نے ترقی کی۔ یعنی کہ اپنی زبان، اپنی نیب سے آپ کو جڑے رہنا ہے، اور ساتھ ساتھ آپ کو جو بھی روزگار کے جو ذریعے ہیں اس سے بھی آپ کو استفادہ حاصل کرنا ہے۔ اور ایک سوال میرا یہ بھی ہے کہ جیسے مشاعرے منعقد کیے جاتے ہیں، ادبی نشست منعقد کیے جاتے ہیں، کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ اس سے ادب کو فروغ نہیں ملتا ہے۔ آپ کے کیا؟ بالکل آپ نے صحیح کیا ہے کہ اس سے کوئی ادب کو فروغ نہیں مل رہا ہے، لیکن میں اس بات کو پورا میں اس سے سہمت نہیں ہوں، پوری اس بات سے میں متفق نہیں ہوں، کیونکہ اردو زبان کے فروغ کے لیے اردو نشستوں کا ہونا بھی بہت ضروری ہے، اور یہ جو مشاعرے ہوتے ہیں، اس مشاعرے کے ذریعے تمام جو لوگ جو شوقین ہیں اردو کے، اردو ادب سے لگاؤ رکھنے والے، وہ جڑتے ہیں، اور جڑنے کے بعد جو ہے مشاعروں کے انداز میں ایک رجحان پیدا ہوتا ہے، اور یہ بات دور تک جاتی ہے، اور ایسے مشاعروں کا اگر انعقاد نہ کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ اردو کی جو انٹرسٹ لوگوں کی ختم ہوگی۔ ہاں یہ بھی صحیح ہے کہ مشاعرے کے بعد جو ہے صرف واہ واہ مشاعرہ ہو گیا، مشاعرہ لوٹ لیا، کیا زبردست، اتنا ہی کافی نہیں ہے۔ ہم کو غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کس طریقے سے اردو زبان کو قائم اور دائم رکھیں۔ جی، مشاعروں میں بھی دائرہ آپ جب دیکھتے ہیں مشاعروں کا بھی کمرشلائز ہو گیا ہے، پلس انہی لوگوں کو موقع بار بار دیا جاتا ہے جو کہ بہت زیادہ شہرت یافتہ ہے یا بہت زیادہ ان کا نام ہے، ان کو موقع نہیں دیا جاتا جو قابل ہے واقعی اور جو بہترین کر بھی سکتے ہیں، خود اچھا لکھ رہے ہیں۔ تو اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کہ نوجوان نسل کو کس طرح سے ہم آگے لا سکتے ہیں، چاہے وہ شاعری میں ہو، چاہے وہ ادب کے میدان میں ہو؟ اس کے لیے میری ایک رائے ہے جو میں بھی سمجھتا ہوں، جیسے آپ نے کہا کہ مشاعرہ کمرشلائز ہو گیا ہے، تو مشاعرہ آرگنائز کرنے والے لوگ بھی کمرشلائز ہو گئے ہیں، وہ جو ہے وہ بھی اپنے انکم اور بریڈ بٹر کے لیے دیکھتے ہیں۔ میرا کہنا مطلب ہے کہ اس کو جو ہے نا کوئی پروفیشنل طریقے سے نہیں جوڑنا چاہیے، انہوں نے چاہیے کہ چاہے وہ مقالہ نگار ہو، چاہے وہ مشاعرہ پڑھنے والا ہو، نئے قلمکار کو جگہ دینی چاہیے، اور نئے شعراء کو بھی وقت دینا چاہیے، ان کو بھی شمولیت کرنا چاہیے، ان کو بھی ایک موقع دینا چاہیے کہ وہ اپنے فن کا، اپنے کلام کا جو ہے سماج کے اندر جو ہے بات بتا سکے، کیونکہ وہ پرانے جو مشہور شعراء ہیں وہ تو اپنی جگہ پر ہیں، لیکن جو علم و ادب سے تعلق میں جو نئی جنریشن آ رہی ہے، جو ذوق سے، تو ان کو پروگریس کب ملے گا؟ جب جو ہے ہم جب ہے ان کو ہم وقت دیں گے، چانس دیں گے، موقع دیں گے، تبھی ان کی صلاحیت کو کھل کر آئے گا اور عوام تک پہنچے گا۔ ناظرین، ہمارے سوال جو ہے ابھی ختم نہیں ہوئے، لیکن ان سے گفتگو کرنے کے لیے ایک لمبا وقت چاہیے، کیونکہ اسلم صاحب ایک بہترین شخصیت ہے اور ہر موضوع پر آپ دیکھیں کہ بہترین بات کر سکتے ہیں، اچھی راہ دکھا سکتے ہیں۔ بس میں آخری ایک سوال آپ سے کرنا چاہوں گی کہ آپ نوجوان نسل کو کیا پیغام دینا ہے؟ میں نوجوان نسل کو اردو کے تعلق سے یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر ہمیں اپنی اردو کو باقی رکھنا ہے، اردو کو دائم رکھنا ہے، تو ہمیں اردو کا مطالعے کے لیے اردو اخبار کی پہلی شروعات ہونی چاہیے، ہر گھر میں اردو اخبار آنا چاہیے، اردو کی بنیادی تعلیم ہونی چاہیے، ہمارے پرنٹ میڈیا کو بند نہیں کرنا چاہیے، اور ہماری تعلیم جو ہے وہ مادری زبان میں 10ویں تک ہونا چاہیے، تاکہ آپ کی پکڑ آپ کے لینگویج پہ رہے، اور فروغ کے لیے اور آگے دیگر مضامین کے لیے اور اپنے کریئر کے لیے، اپنے ڈگری کے لیے کوئی اور زبان کے اندر آپ تعلیم لیں گے تو فرق نہیں پڑتا ہے، لیکن اپنی مادری زبان کو نہ بھولیں اور اردو کے لیے جو ہے وہ کوشاں رہیں، اور یہ کوشش کریں
پیرنٹس کی اپنے بچوں کو بچپن سے ہی اردو کی تعلیم دیں. تو ناظرین اب دیجیے ہمیں اجازت. سلیقے سے ہواؤں میں جو خوشبو گھول سکتے ہیں، سلیقے سے ہواؤں میں جو خوشبو گھول سکتے ہیں، ابھی کچھ لوگ باقی ہیں جو اردو بول سکتے ہیں. بہت شکریہ.